برای اینکه اطمینان بیشتری رو در واقع داشته باشیم که بسم الله الرحمن الرحیم. ایران کی سپاہ پاسداران انقلاب اسلامی نے 5 سیکنڈ میں کسی بھی مقام اور جگہ پر کرونا وائرس کی موجودگی کا پتہ لگانے والے ایک اور پیش رفتہ سسٹم کی رونمائی کی ہے. جنہوں نے ہمارے چینل کو اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے ان سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیجئے تاکہ آنے والی نئی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں. شکریہ. ایران کی سپاہ پاسداران انقلاب اسلامی نے 5 سیکنڈ میں کسی بھی مقام اور جگہ پر کرونا وائرس کی موجودگی کا پتہ لگانے والے ایک اور پیش رفتہ سسٹم کی رونمائی کی ہے. سپاہ پاسداران انقلاب اسلامی کے ماہرین نے کسی بھی جگہ پر کرونا وائرس کی موجودگی کا پتہ لگانے والا دنیا کا پہلا سسٹم تیار کر لیا ہے. 5 سیکنڈ میں کسی بھی مقام اور جگہ پر کرونا وائرس کی موجودگی کا پتہ لگانے والے اس سسٹم کی رونمائی بدھ کے روز تہران میں ایک تقریب کے دوران انجام پائی. اس سسٹم کی تقریب رونمائی میں سپاہ پاسداران انقلاب اسلامی کے کمانڈر جنرل حسین سلامی بھی موجود تھے. اس موقع پر جنرل حسین سلامی کا کہنا تھا کہ عوامی رضاکار فورس بسیج کے سائنسدانوں کا تیار کردہ یہ سسٹم اپنی ٹیکنالوجی اور کارکردگی کے لحاظ سے بالکل منفرد ہے. یہ سسٹم میگنیٹک فیلڈ پیدا کر کے 5 سیکنڈ کے اندر اندر آلودہ علاقے کا پتہ لگاتا ہے اور 100 میٹر کے اندر موجود کسی بھی سطح یا فرد کے اندر کرونا وائرس کی تشخیص دینے کی صلاحیت رکھتا ہے. اس سسٹم کا نام مستعان 110 رکھا گیا ہے اور دنیا میں اب تک ایسا کوئی بھی سسٹم موجود نہیں ہے. دریں اثنا ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی کے حکم پر ایران کے عوام نے مومنانہ امداد کے نام سے ملک گیر تحریک شروع کر دی ہے جس کا مقصد معاشرے کے غریب طبقات اور ایسے لوگوں کو مدد فراہم کرنا ہے جو کرونا وائرس کی پھیلاؤ کی وجہ سے روزگار سے محروم ہو گئے ہیں. اس تحریک کا پہلا مرحلہ 11 اپریل سے یا صاحب الزمان کے نعرے کے ساتھ شروع ہوا ہے اور رمضان المبارک کے اختتام تک جاری رہے گا. ملک کی مختلف عوامی اور سماجی تنظیمیں اور ادارے بھی مومنانہ امداد کے نام سے شروع کی جانے والی اس تحریک میں شامل ہوتے جا رہے ہیں. سپاہ پاسداران انقلاب اسلامی کے ترجمان جنرل رمضان شریف نے اعلان کیا ہے کہ سپاہ کے تمام کمانڈروں نے اپنی تنخواہ کا 20% حصہ مومنانہ امداد کی اس تحریک میں عطیہ کر دیا ہے. ایرانی عدلیہ کے سربراہ اور دیگر اعلیٰ عہدیداروں نے بھی 3 ماہ تک اپنی تنخواہ کا 20% حصہ کرونا سے متاثر ہونے والے غریب لوگوں کی مدد کے لیے دینے کا اعلان کیا ہے. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجئے اور شیئر کیجئے. پھر ایک نئی رپورٹ اور ایک ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے خدا حافظ. تبریک میگم این دستاورد بزرگ رو. انشالله که اتفاقی شگفت باشه در حوزه تشخیص. همونطور که هموطنان دیدن این دستگاه میتونه ویروس هایی که توی منطقه ساکن باشن یا خدای نکرده در بدن هموطنان باشن با مقیاس قابل تشخیص مشخص کنه.